سستی چوچو چالس کو اس کا نام مجھے نہیں پتا اس لیے میں اس کو سستی چوچو چالس بولتا ہوں پر اس کراپ سے ایک دم ریل ہے یہ دیکھو ذرا ایک دم ریل کراپ ہے کیا ہمارے ٹرین ہمارے ٹرین کے ساتھ ہمارے تگڑے والے گرافکس کے ساتھ ہمارے تگڑے والے گن اسکریپس پیچھے کرو
عشان الأغراض. أبي تشوت كي جاي من الجيب. أنا يا ريس وقت إسكو ما كيلو. يا ريس.